صبح و شام اللہ کو پکارتے ہیں, اللہ کی رضا ڈھونڈتے ہیں, تو مسلمانوں میرا رب فرماتا ہے میں انہیں حیات طیبہ عطا فرماؤں گا. حیات طیبہ مطلب کیا گو؟ دوپن اگر یہ دنیا نیرن کی مگر ان کا ڈنکا قیامت کی صبح تک بجتا رہے گا. مسلمانوں ساتھت ویری شہت ویری گئے بادشاہ حصے منانس یم دنیا درام جسن مگر مسلمانوں کل گئیم کسی کسی کس بزرگس مستجاب دعا ہے. خدا ان کیا انعام دیتمت ون خدا دپا ست محبت کران وچو بہ کیا انعام دبا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ یہ محبت مجھ سے کرتے ہیں میں انہیں یہاں سے انعام یہ دیتا ہوں میں ان کے ساتھ دنیا میں بھی محبت کروں گا اور آخرت میں بھی محبت کروں گا. سبحان وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ اور جو یہ مجھے مانگتے ہیں میں انہیں عطا کروں گا. سبحان باقی قسم یوتامت کشمیر کن یمن لکن اوسا یمن اولیاء کرامن ہن یقین تے پاس تو تامت ہے سو آباد تو تامت ہے سو خوشحال تو تامت ہے زندگی آباد مگر یل تو یہنس عظمت اس پٹن لگیو اوچ تلنے خدا کی قسم یل تو یہن منکر لگیو بنن خدا کی قسم آسمان سے اٹھا کر زمین پر پھینک دیا زمین پر پھینک دیا. اگر تو ام زمین پر تھوچو بتن اگر بلندیوں میں جانا چاہتے ہو اگر عروج میں جانا چاہتے ہو اگر عزت چاہے اگر شہرت چاہے تو بادشاہ سمنان کا دامن تھامو کبھی اس کا دامن نہیں چھوڑنا انشاءاللہ. ولیوں کا دامن ولیوں کا دامن انشاءاللہ کبھی نہیں چھوڑنا. مسلمانوں بادشاہ سمنان وچھو مسلمانوں اس کا تعارف آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. بادشاہ سمنان کون تھے؟ مسلمانوں بادشاہ سمنان کون تھے؟ یہ علمداری ملک کشمیر فرمان علمداری ملک کشمیر والس میر سید حسین سمنانی ایز اے سپریچول گائیڈ آف ہز فادر فرمان مینس مالیس یوس رہبر اوس رہنما اوس حضرت میر سید محمد حسین سمنانی. بادشاہ سمنان کا تعارف کیا ہے؟ خدا کی قسم میر سید حسین سمنانی ہولڈ دی ٹائٹل آف گورنر ملک کشمیر گورنر ملک کشمیر. مسلمانوں جس وقت یہاں پر یہ تشریف فرما تھے تو اس کو کیا گورنر ملک کشمیر کا لقب دیا گیا. ایسی ذات تھی. آپ کو کیا اس کی پہچان ہے؟ کیا انٹروڈکشن ہے آپ کا اس کا؟ کیا تعارف ہے آپ کے سامنے اس کا؟ مسلمانوں یہ ان کی عظمت ہے یہ ان کی شان ہے. اور یمنیوس کیا یمنیوس سردار بس سید الاولیاء حضرت حضرت شیخ سید تمن تی کرو خراج عقیدت. کہاں سے لوگ آ رہے ہیں یہاں پہ اس زیارت کو دیکھنے کے لیے؟ میں تو یہی بولوں گی جس کی اچھا ہوگی ان کو منزلہ دور نہیں لگتا ہے, وہ کہیں سے بھی آ سکتے ہیں. بس ایک تو اچھا ہونی چاہیے جی اور ان پہ ان صوفیزم پہ بھروسہ ہونا چاہیے. کلگام کے ساری زمین مز میر سید محمد حسین سمنانی رحمۃ اللہ علیہ یہ آج برو سات ہاتھ یا ٹھ شیت ویری آمت یہ پانچ شیت ساری زمین پہ یوت تمام لکھ یوتنس ہند کے مسلمان سکھ ہم واتن یا دربار عالیہ من تمام دعا یوتنس ان شاء اللہ تعالیٰ قبول گھن باری تعالیٰ تمام بیمار ثن کھانا تمہیں سے اللہ تعالیٰ شفا کران تمام بائن بزرگن سے گزارش کران تم تہ واتن یت کم کس زیارت کس سہنی پاکس من کلگام کس سار زمین.
Veshaw Simnan Veshaw Simnan Veshaw Simnan